मुफ्ती रफीक अहमद कासमी के बयानात सुनने के लिए मुफ्ती साहब की चैनल नूरे कासमी को सब्सक्राइब करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन इहतदा फइन्नमा यहतदी लिनफ्सिहि वमन ज़ल्ल फइन्नमा यज़िल्लु अलैहा वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा वमा कुन्ना मुअद्दिबीना हत्ता नबअस रसूला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान करीम की सूरह बनी इसराइल की ये 15वीं आयत, अल्लाह तबारक व तआला इसके अंदर भी बंदों की हकीकत और जो अल्लाह ने उनको दीन दिया है, हिदायत का रास्ता दिया है, तो जो बंदा दीन के रास्ते पर चलेगा और हिदायत का रास्ता इख्तियार करेगा तो वो अपना फ़ायदा करेगा, उसमें वो किसी के ऊपर एहसान नहीं कर रहा। और अगर कोई गलत रास्ता इख्तियार करेगा, गुमराही और ज़लालत के रास्ते पर चलेगा, तो वो अपना नुकसान करेगा। होता है ना, बहुत से लोग बोलते हैं कि अब अगर यूँ नहीं हुआ तो मैं नमाज़ पढ़ना छोड़ दूंगा, मैं दीन पे चलना छोड़ दूंगा और यूँ होगा, तो भाई उसमें नुकसान किसका होने वाला है? अगर कोई भी मुसीबत के आने पर या कोई काम, कोई दुआ इंसान ने अल्लाह से मांगी थी और कबूल नहीं हुई, तो अब अल्लाह को चैलेंज करता है, चलो ये काम अल्लाह ने मेरा नहीं किया, अब नमाज भी नहीं पढ़ूंगा, अब यूँ भी नहीं करूंगा। तो असल बात तो ये है कि इंसान जो भी दुआ मांगता है, ज़रूरी नहीं कि अल्लाह उसको कबूल कर ले। और बाज़ मर्तबा कबूलियत का मतलब यही नहीं होता कि जो मांगा वो मिल जाए। अल्लाह इंसानों के हालात को, उस बंदे के हाल को अच्छी तरह जानते हैं कि अल्लाह को मालूम था कि जो मांग रहा है इसके अंदर इसका फ़ायदा नहीं है, बल्कि इसके बदले में मैं इससे ज़्यादा, इससे बड़ी चीज़ इसको अता कर दूँ, लेकिन मेरे बंदे के सामने वो बात नहीं है। मिसाल के तौर पर उसको जो है मकान बनाना था, हालांकि अभी रहने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं था, कोई बहुत ज़्यादा मसला नहीं था, ठीक ठाक था, जगह थी, लेकिन चाहे मैं भी वाइट हाउस में रहने वाला बन जाऊं, तो शानदार मकान बनाने के लिए अब 10 लाख रुपए की ज़रूरत पड़ रही थी। अब अल्लाह से मांगा कि अल्लाह 10 लाख दे दे, ज़बरदस्ती, यानी होना चाहिए कि अल्लाह भाई मेरे तकाज़े को पूरा कर, मुझे ज़रूरत है, ये 10 लाख अल्लाह को दे दे। अल्लाह को मालूम था कि हालात ऐसे आने वाले हैं कि इसको जो ऐसी बीमारी आएगी, ऐसे हालात आएंगे कि उसमें 20 लाख खर्च होने वाला है। तो अल्लाह ने उस 10 लाख की दुआ को कबूल न करके 20 लाख का जो नुकसान इसको होने वाला था, उस मुसीबत को अल्लाह ने हटा दिया, दूर कर दिया। अब ये बंदा क्या समझ रहा है कि मैंने दुआ मांगी थी वो कबूल ही नहीं हुई। तो कबूल का मतलब, बोले बंदे तू 10 लाख मांग रहा था, मकान नहीं बनता तो भी तुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, तेरा मकान रहने के लिए बराबर था, तू शानदार और बेहतरीन बनाना चाहता था, वो जरूरी नहीं था इतना, लेकिन जो 20 लाख की मुसीबत तुझ पर आने वाली थी तुझे नहीं मालूम, हम तो जानते हैं, तो हमने तेरी उस दुआ की बरकत से 20 लाख का नुकसान तुझको होने से बचा लिया। और ये क्या समझ रहे, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। तो कभी अल्लाह की कबूलियत के अलग अलग अंदाज होते हैं, और कभी ये भी होता है कि ये मांग रहा है, यानी अब पहुंच गया, 70 साल की उम्र को पहुंच चुका है, अभी भी जो है व्हाइट हाउस बनाने के ख्वाब देख रहा है कि 10 लाख दे दे अल्लाह और मैं शानदार महल बना लूं। हालांकि मालूम है कि 1 साल के बाद ये हमारे पास आने वाला है, इसके यानी जिंदगी खत्म होने वाली है। अब वो मांग रहा है रोजाना 10 लाख 10 लाख। अल्लाह कह रहे कि नहीं बंदे, तुझे नहीं मालूम कि तू तो मकान बना भी नहीं पाएगा, उससे पहले तेरी मौत का वक्त आ जाएगा। इसलिए अल्लाह उसकी दुआ को स्टॉक कर करके रख रहे हैं। क्या होगा कि कल कयामत में इसके बदले में हम नेकियां देंगे। जब मेरा बंदा मेरे सामने आएगा और कहेगा अल्लाह मियां मैं तो दुआएं मांगता था लेकिन आपने दुआ कबूल नहीं की, तो मैं कहूँगा देख बंदे, ये बहुत सारा सवाब तेरे लिए है, और बहुत नामा अमाल पूरा भरा हुआ होगा। तो वो कहेगा मैं तो इतना बड़ा जुनैद बगदादी का बड़ा अब्बा नहीं था कि मैं इतने बड़े बड़े अमल तो मैंने किए नहीं, तो इतना सारा सवाब कैसे मिल रहा है।
تو کہا کہ بندے تو دعائیں مانگتا تھا نا کہ اللہ 10 لاکھ دے دے، فلاں کام بنا دے، لیکن ہمیں معلوم تھا کہ اس کام کے بننے میں اور 10 لاکھ کے دینے میں تیرا کوئی بہت زیادہ فائدہ نہیں تھا، تو 1 سال کے بعد دنیا سے جو ہے روانہ ہونے والا تھا۔ تو ہم نے ان دعاؤں کو جو تو نے مانگی تھی اسٹاک کر کر کے یہاں پر ذخیرہ کروا دیا، اور آج اس کے بدلے میں یہ ساری نیکیاں جو تیرے نامہ اعمال میں بالکل شاندار، اور تجھے جو ہے ایک کیٹیگری میں ہم نے رکھ دیا ہے، تو سی کے لائق بھی نہیں تھا، ہم نے ایک پلس کے اندر تجھے ڈال دیا۔ یہ تیری ان دعاؤں کو قبول نہ کرنے کے بدلے میں ہم نے یہاں بہت سارا اجر و ثواب اور نیکیاں تیرے لیے اسٹور کر کے رکھی تھی۔ اب وہ بندہ تمنا کرے کاش میری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوئی ہوتی، تاکہ آج یہاں اس کا اتنا شاندار بدلہ مل رہا ہے۔ دنیا تو بولے کٹ گئے اور کٹ ہی جائے گی، نرم گرم، سردی گرمی، کھانسی بخار، سمجھے کہ نہیں، کبھی فاقہ، کبھی جو ہے پیٹ بھرنا، یہ تو چلتا ہی رہے گا، لیکن آخرت کی زندگی جو مرنے کے بعد شروع ہونے والی ہے وہ ختم نہیں ہوگی۔ تو اس لیے اب کیا ہوتا ہے، تو وہی کہہ رہے ہیں اللہ کہ جو ہدایت پر آیا، منی اہتدی، جس کو ہدایت کا راستہ ملا اور ہدایت پر اور اچھے راستے پر، حق راستے پر چل رہا ہے، تو وہ اترائے نہیں، عقلیں نہیں، وہ کسی پر احسان نہیں کر رہا۔ فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ، وہ اپنے لیے سیدھے راستے پہ چل رہا ہے، اس سیدھے راستے پہ چلنے کا فائدہ اس کو ہونے والا ہے۔ لہذا احسان نہ دلائے کہ دیکھو تم نے بولا میں نماز پڑھنے آ رہا ہوں، آپ نے کہا تھا نا تمہیں تو آ رہا ہے، تو اپنے لیے آ رہا ہے۔ دعوت دینے والے کو دعوت کا ثواب مل جائے گا، لیکن عمل کا ثواب تو تجھے ملنے والا ہے۔ تو تو اگر آ رہا ہے اللہ کے دربار میں تو اپنے لیے آ رہا ہے۔ تو جو ہدایت پر آیا، راہ یاب ہوا، فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ، تو وہ اپنے لیے راستے پر چل رہا ہے، ہدایت پر۔ اور وَمَنْ ضَلَّ، اور جو بھٹک گیا، گمراہ ہو گیا، غلط راستے پہ چلا گیا، چاہے جان بوجھ کر کہ اللہ نے میری دعا کو بولنے کی، اللہ نے میرے ساتھ ایسا اللہ کو ہم ہی دکھے تھے، ہمارا ہی گھر دکھا تھا، ہر سال ملک الموت نے جو ہے گویا کہ ایڈریس پکا یاد کر لیا ہے، بھولتے ہی نہیں، یہی چلے آتے ہیں۔ تو اب مجھے کوئی بھی عمل نہیں کرنا ہے، نماز بھی نہیں پڑھنا ہے، یہ بھی نہیں کرنا ہے، تو فرمایا وَمَنْ ضَلَّ، جو بھٹک گیا، فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا، تو وہ گمراہ ہو رہا ہے، بھٹک رہا ہے اپنے اوپر، اس کا وبال اس کے خود کے اوپر ہونے والا ہے، گمراہ ہونے کا وبال اس کو خود کو ہونے والا ہے۔ اور اللہ کا ضابطہ آگے اللہ بہت شاندار بیان کر رہے ہیں، اس سے مسئلے نکلیں گے۔ آج بہت سے مسلمان دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں کہ عمل نہیں کرنا ہے، بولے بس پیر صاحب کا دامن تھام لو، وہ بخشوا لیں گے، قبر میں سوال کا جواب دینے پیر صاحب آئیں گے، پیر صاحب خود اپنے سوال کا جواب دے لیں، بڑی بات ہے۔ اور یہی بالکل اسی طرح کا عقیدہ، اسی طرح کا جو ہے مسئلہ ہے عیسائیوں کے یہاں، کرسچنوں کے یہاں ہے۔ وہ سلیب بناتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو گویا کہ اس سولی پر لٹکا دیا گیا۔ ان کا عقیدہ یہ ہے عیسائیوں کا، کرسچنوں کا، کہ عیسیٰ علیہ السلام نے ہمارے گناہوں کا بوجھ اٹھا لیا ہے، یعنی وہ سولی پر لٹک گئے تو ہمارے گناہوں کا کفارہ وہ بن گئے، لہذا اب ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام نے سولی پر لٹک کر، سلیب کے اوپر لٹک کر ہم سب کی طرف سے سارا گناہ کی سزا آپ نے بھگت لی ہے، نعوذ باللہ، جو آپ کو شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا۔ ان کے عقیدے میں تو یہی بات ہے کہ قتل کیا گیا، لیکن ہمارا عقیدہ تو یہ ہے وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ ان کو یہودیوں نے قتل بھی نہیں کیا، نہ سولی پر لٹکایا، لیکن ان کے نزدیک معاملہ عیسیٰ علیہ السلام کا شک والا ہو گیا، ان کو پتہ ہی نہیں، آپس میں ان کے اختلاف ہے۔ اور قرآن کہہ رہا ہے کہ بل رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف آسمان میں زندہ جسم اور جان کے ساتھ اٹھا لیا ہے، وہ آسمانوں میں زندہ ہیں، قیامت کے قریب اتریں گے۔ تو بہرحال عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کا یہی عقیدہ ہے کہ انہوں نے سولی پر لٹک کر ہمارے سارے گناہ کا کفارہ ادا کر دیا ہے، لہذا اب ہم جو چاہے کریں، ہمارے ساتوں خون معاف ہے۔ اسی لیے
آپ دیکھیں گے عیسائیوں میں کوئی بہت زیادہ ڈسپلن اور بہت زیادہ جو ہے عبادت کا پریئر کا ان کا بہت زیادہ اہتمام نہیں ہوتا. پریئر بھی خالی وہ اپنے چرچ میں حاضر ہوتے ہیں تو وہ بھی کوئی عبادت نہیں, بس بیٹھ کے بس لیکچر ہو گیا, بیان ہو گیا اور چلے آئے. ورنہ شراب, کباب اور دنیا بھر کی خرافاتوں میں وہ لگے رہتے ہیں, کیونکہ ان کے بھیجے میں یہ گھسا ہوا ہے, یہ عقیدہ ان کا بنا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے انہوں نے ہمارے سارے گناہوں کا بوجھ اٹھا لیا ہے. تو اور یہی عقیدہ بعض مسلمان بھی رکھتے ہیں کہ پیر صاحب کے پاس جائیں گے, منگل صاحب کے پاس جائیں گے اور ان کو ہدیہ اور گفٹ دیتے رہیں گے تو پیر صاحب سے وہ بخشوا لیں گے, سارے گناہ کا وہ کفارہ بن جائیں گے. اللہ میاں کو ملک الموت آئیں گے جب, یا یہ منکر نکیر جو فرشتے آتے ہیں قبر میں وہ آئیں گے تو وہ دوڑا لے آئیں گے. تو جاؤ میرا غلام ہے اور میرا جو مرید ہے. ایسا نہیں ہے. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ شیعوں کے یہاں جو وہ گورے ہوتے ہیں ان کے یہاں کہ وہ خود اپنی نماز بھی دوسروں سے پڑھوا لیتے ہیں کہ میں سفر میں جا رہا ہوں ایک ہفتے کے لیے, تو ایک ہفتے کی نماز بولے لے تو پڑھ لینا, لیکن پیسے لے لیں, یعنی میرا بوجھ تو اٹھا لیں. اور ایسے ہی جب مرتے ہیں تو باقاعدہ حضرت جبریل علیہ السلام کو یا جو فرشتے آتے ہیں سوال کرنے والے ان کو باقاعدہ لیٹر لکھ کے ڈالتے ہیں کہ ہمارا باپو بہو والا ہتا تمنو دھیان رکھجو, کہ ہمارے ابا جو مر کر گئے ہیں بہت اچھے تھے, بہت نیک تھے, کسی کو دنیا میں ستایا نہیں ہے, لہذا تھوڑا خیال رکھنا. اور آپ کے لیے جو ہے وہ ٹھنڈے کی بوتل کا بھی انتظام ساتھ میں کر دیا ہے, تھوڑا پی لینا. لا حول ولا قوت الا باللہ. تو اس طرح کا معاملہ فرماتا ہے قرآن نہیں, ولا تزر وازرۃ وزر اخری, کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. کرے کوئی اور بھرے کوئی والا معاملہ نہیں. اندھیر نگری چوپٹ راجا, ٹکے سیر بھاری اور ٹکے سیر کھاجا, یہ اللہ کے یہ ضابطہ نہیں ہے کہ اندھیر نگری ہو اور چوپٹ راجا ہو. ٹکے سیر بھاجی, 1 ٹکا سیر بھاجی بھی مل رہی ہے, 1 ٹکا سیر کھاجا اور مٹھائی بھی مل رہی ہے, ایسا نہیں ہے. ہر انسان اپنے عمل کا بوجھ اٹھائے گا. اچھا عمل کیا ہے تو بھی, برا عمل کیا ہے تو اس کا وبال بھی اسی کو اٹھانا ہے. کرے کوئی اور بھرے کوئی والا معاملہ یہاں نہیں. تو عیسائیوں کا کے عقیدے کو بھی یہاں قرآن نے ختم کر دیا, اور پیر اور منگل صاحب کے عقیدے اور جو لوگ اس طرح کے جو ہے لوگوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں اور ان کا دامن تھامے رہتے ہیں, وہ پیر صاحب نہ خود عمل کرتے ہیں نہ ان کو عمل کی دعوت دیتے ہیں اور بس اپنا الو سیدھا کرتے رہتے ہیں. تو فرمایا کہ نہیں, ولا تزر وازرۃ وزر اخری, کہ نہیں اٹھائے گا کوئی اٹھانے والا بوجھ دوسرے کا. ہر ایک کو اپنا بوجھ اٹھانا ہے, سمجھے. ہاں ایمان, آپ کا ایمان میرے کام نہیں آئے گا, میرا ایمان آپ کے کام نہیں آئے گا. میں جو اپنا عمل کروں گا وہ مجھے اس کا فائدہ ہوگا, میں گناہ کروں گا اس کا وبال مجھے ہوگا. میں گناہ کر رہا ہوں اس کا وبال دوسرے کو نہیں ہوگا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ثواب نہیں پہنچا سکتے. سارے ثواب کا پورا چیپٹر اور مسئلہ الگ ہے کہ میں اگر اپنا عمل کر کے اس عمل کا ثواب کسی کو پہنچا رہا ہوں, کسی مرحوم کو, تو وہ ثواب تو پہنچے گا. لیکن یہ تھوڑی ہوا کہ گویا کہ میں نے دوسرے کا بوجھ اٹھا لیا, تو میں اپنے خوشی سے اپنے کسی مرحوم کے لیے میں نے نفل نماز پڑھی اور اس کا ثواب ان کو پہنچا دیا, یا ذکر کیا, تلاوت کی اور اس کا ثواب مرحوم کو پہنچا دیا, یا مال وغیرہ صدقہ کیا اور اس کا ثواب جو ہے مرحوم کو پہنچا دیا, یا کھانا وغیرہ پکا کر غریب کو دے کر صدقہ کیا اور اس کا ثواب جو ہے اپنے مرحوم کو پہنچا دیا. یہ ایصال ثواب ہے, یہ مسئلہ پورا الگ ہے, یہ بوجھ اٹھانے والا مسئلہ نہیں ہے. قرآن جو کہہ رہا ہے کہ یہ کہ گناہ میں کروں اور اس کا وبال دوسرا اٹھاوے, وہ کہتے ہو کہ نہیں حضرت آپ کا جو گناہ ہے وہ میرے نامہ اعمال میں لکھوا دو, اللہ میاں کو فون کر دو. اس دنیا میں ہوتا ہے قاتل کو ہی پوچھ, یعنی مقتول ہی کو قاتل قرار دیا جاتا ہے. عجب دور حوادث ہے کہ اب شہر سیاست میں, عجب دور حوادث ہے کہ اب شہر سیاست میں ہمیں لاشیں تو ملتی ہیں مگر قاتل نہیں ملتا. پتہ ہی نہیں کس نے مارا, مرنے والے کو پتہ نہیں مجھے کیوں مارا گیا, اور مارنے والے کو پتہ نہیں میں نے کیوں مارا. ایسے فتنے کھڑے کیے جائیں گے.
जोश में आकर उसने भी मार दिया, उसको पता नहीं मैंने क्यों मारा, और मरने वाले को पता नहीं मुझे क्यों मारा गया। तो ऐसा मामला अल्लाह के यहाँ नहीं है कि करे कोई और भरे कोई नहीं, बल्कि हर कोई इंसान अपना बोझ उठाएगा। तो फरमाते हैं वला तज़िरु वाज़िरतुम विज़रा उख़रा। आज इससे मसला निकला कि जो मुशरिकीन कुफ्फार की जो औलादे नाबालिग हैं, यानी बालिग होने से पहले इंतकाल कर गई, चाहे वो काफिर के यहाँ पैदा हुई थी, मुशरिक के यहाँ पैदा हुई थी, लेकिन अभी बालिग नहीं हुए, उससे पहले वो बच्चे इंतकाल कर गए, तो वो जहन्नम में नहीं जाएंगे। क्यों? कुरान कह रहा है कोई दूसरे का बोझ थोड़ी उठाएगा। तो बाप काफिर है, माँ काफिरा है, तो उसके कुफ्र का बोझ उस बच्चे पर नहीं डाला जाएगा। वो बड़ा होता, समझदार होता, मुकल्लफ होता, बालिग होता, फिर अगर कुफ्र करता अपने इख्तियार से, तब तो कहते भाई तेरे कुफ्र का वबाल तुझ पर डाला जा रहा है। लेकिन माँ काफिर है, बाप काफिर है, मुशरिक है, तो उसके कुफ्र का वबाल और बोझ इस नाबालिग मरने वाले बच्चे पर नहीं डाला जाएगा। इससे मसला ये निकला कि मुशरिकीन, कुफ्फार, यहूद व नसारा, जितने भी नॉन मुस्लिम हैं, उनकी जो औलादें बालिग होने से पहले, मुकल्लफ बनने से पहले इंतकाल कर जाती हैं, वो जहन्नम में नहीं जाएंगे, उन पर अज़ाब जहन्नम का नहीं होगा। उनको अल्लाह जन्नत में भेजेगा और वो जन्नतियों के खादिम बनेंगे, उनके लिए जो है यानी सर्विस देंगे, वहाँ पर उनके लिए खाने पीने की चीजें और दूसरी चीजें लेकर आते जाते रहेंगे, सलाम करते रहेंगे। ये कुरान में तो फरमाया कि कोई दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। और आगे अल्लाह फरमाते हैं वमा कुन्ना मुअद्दिबीना हत्ता नबअस रसूला, और हम अजाब नहीं देते, हम किसी को अजाब देने वाले नहीं, कब तक? हत्ता नबअस रसूला, यहाँ तक कि हम किसी रसूल को न भेज दें। यानी किसी भी कौम को हम उसके कुफ्र करने और गुनाहों की वजह से पकड़ नहीं करते, अजाब नहीं देते, जब तक कि हम अपना रसूल और अपना पैगंबर उनके दरमियान हमारे दीन की तबलीग के लिए और समझाने और बताने के लिए न भेज दे। यानी हमारा सिस्टम यह है कि हम जो है अपने किसी रसूल को, अब रसूल से मतलब नबी ही नहीं है बल्कि नबी का नाइब भी हो सकता है, उलमा और नबी के मिशन को लेकर चलने वाले लोग, यानी हम हर कौम हर बस्ती में पहले अपने नबी को भेजते हैं। ये नबी का नाइब, उनका जो है कायम मकाम उलमा को भेजते हैं, वो आकर समझाते हैं, दावत देते हैं कि अल्लाह को मानो और जो है ये सीधा रास्ता है और ये गलत रास्ता है, और दुनिया के बाद एक जिंदगी आने वाली है, वहाँ अच्छे बुरे का हिसाब किताब होगा, तो दावत देते हैं। फिर अगर कौम नहीं मानती, लोग नहीं मानते, फिर हमारा अजाब आता है, फिर हमारा अजाब आता है। पहले हम जो है किसी डराने वाले और समझाने वाले को पहले भेजते हैं। अब इससे ये मसला मतलब नहीं होगा कि अगर मान लो किसी जगह पर कोई आया ही नहीं, कोई गांव या जंगल में कोई लोग ऐसे रहते हो जहां कोई समझाने वाला और बताने वाला आया ही नहीं, तो अगर वो बगैर ईमान के, अल्लाह को माने बगैर अगर वो मर गए तो क्या उनकी पकड़ नहीं होगी? इस आयत के जाहिर से तो यही बात समझ में आ रही है, क्योंकि अल्लाह में यही कह रहे हैं कि हम पहले अपने रसूल को या रसूल के नाइब को वहां भेजते हैं, वो आकर समझाता है, दावत देता है, फिर लोग नहीं मानते, फिर हमारा अजाब आता है, फिर हम अजाब देते हैं, पकड़ते हैं। तो इससे मतलब तो ये निकला कि अगर कोई बस्ती, कोई जंगल में कुछ लोग ऐसे रहते हो जहाँ कोई भी बताने वाला, समझाने वाला, दावत देने वाला पहुंचा ही नहीं, और उन तक दीन की बात और अल्लाह की तौहीद की बात पहुंची ही नहीं, तो क्या उनको अजाब नहीं होगा? कुरान के आयत से ही मालूम हो रहा है, लेकिन मसला ऐसा नहीं। देखो, एक अजाब दो तरह का है, एक दुनिया का अजाब है और एक मरने के बाद का अजाब है। तो यहाँ पर जो है वो दुनिया का अजाब हो रहा है कि दुनिया में हम पकड़ एकदम से नहीं करते, पहले हमारा समझाने वाला कोई आएगा, समझाएगा, कोई फिर नहीं मानेगा, तो दुनिया में हम पकड़ करते हैं। और रहा मरने के बाद जहन्नम वाला अजाब, तो उसके लिए उसूल और ज़ाब्ता ये है
کہ دیکھو ایمان لانا جو چیزیں عقل سے، کیونکہ چلو رسول نہیں آیا، کوئی سمجھانے والا نہیں آیا، لیکن اللہ نے انسان کو عقل سلیم سمجھنے کی شاندار صلاحیت عقل دے رکھی ہے، لہذا جو چیزیں عقل سے اللہ کی چیزوں میں، مخلوق میں، آسمان زمین ان چیزوں میں غور کر کے اگر اللہ نے عقل سلیم دی ہے تو بندہ اگر اس کو کام میں لاتا اور غور کرتا ہے ان چیزوں میں تو اللہ کا ایک ہونا اور خدا کا ہونا اس کو سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اسی لیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر مان لو کوئی بستی ایسی ہو، کوئی علاقہ ایسا ہو جہاں کوئی نبی رسول آیا ہی نہیں، وہاں دین کی دعوت اور تبلیغ پہنچی ہی نہیں، نہ کوئی نبی کا نائب اور نہ رسول کا نائب، کوئی عالم بھی نہیں پہنچا، مطلب ان تک دین کی بات پہنچی ہی نہیں، پھر بھی ان کو اللہ نے جو عقل سلیم دے رکھی، وہ لوگ پاگل نہیں ہے، سمجھدار ہیں، تو عقل سلیم کے ذریعے ایمان لانا، اللہ کی توحید کو ماننا یہ تو ضروری ہوگا، ایمان لانے کے بعد جو احکام ہیں نماز روزہ زکوٰۃ حج وغیرہ اس کا دار و مدار علم پر ہے۔ نماز کے بارے میں پتہ ہوگا تو پڑھیں گے نا، زکوٰۃ کے بارے میں پتہ ہوگا کہ زکوٰۃ اسلام مال میں فرض ہے، اور روزے کے بارے میں پتہ ہوگا، تو یہ ایمان لانے کے بعد جو احکام ہے نماز روزہ زکوٰۃ، اس کا اگر علم نہیں ہوا تو اس کے اوپر تو پکڑ نہیں ہوگی، لیکن اللہ کو پہچاننا، اللہ نے ہر چیز کو اس طرح، دنیا کو اس طرح بنایا ہے کہ اگر انسان صحیح معنی میں عقل کو استعمال کرے خالی ذہن ہو کر تو اس کو اللہ کی خدائی اور اللہ کی بڑائی اور اللہ کی عظمت سمجھ میں آ جائے گی۔ اسی لیے ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم جو قرآن میں کہا گیا کہ ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک کہ رسول اور پیغمبر کو نہ بھیجے، تو مطلب یہ ہے کہ اعمال پر عذاب نہیں دیتے، نماز روزہ زکوٰۃ جب تک ان کو علم نہیں ہوگا اس قوم کو، اس بستی کو، لیکن ایمان نہیں لائے تو پکڑ ہوگی، کیونکہ ایمان کا اللہ کو پہچاننے کا تعلق خالی تبلیغ اور نبی رسول کے بتانے پر ہی نہیں ہے، خبر دینے پر ہی نہیں ہے، عقل بھی ہے، یعنی ہر چیز کا تو بھاؤ تجھے معلوم، عقل اتنی کام کر رہی ہے، ہر جگہ بھیجا مارتا ہے، اور شاندار جو ہے عقل لگاتا ہے کہ ہم نے عقل سے جو ہے ہم نے کام کیا، اس طرح ہم نے مائنڈ چلایا تو ہم سکسیز ہوئے ہیں۔ تو جب بات آتی ہے تو عقل کر اس بات کو خوب بیان کرتا ہے کہ ہمارے مائنڈ کا کمال ہے، ہماری مینٹلٹی ایسی ہے، اور ہم نے جو ہے اس طرح اس جاب کو اس طرح یعنی ڈیولپ کیا ہے، اس طرح اس کو جو ہے ہم نے گرو کیا ہے اور فلاں کیا ہے، تھوڑا انگریزی بولو تو تاکہ میری بھی امپریسنگ ہو نا۔ تو جب عقل اتنی شاندار لوگ چلاتے ہیں اور عمل میں لاتے ہیں دنیا کے معاملات میں، تو پھر اللہ کہے گا کہ کیوں دنیا کی چیزوں میں غور کر کے تم نے ہمیں کیوں نہیں پہچانا؟ کیوں؟ وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آيَةٌ تَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ وَاحِدٌ وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آيَةٌ تَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ وَاحِدٌ۔ عربی کا شعر ہے کہ ہر چیز میں اللہ کی قدرت کی نشانی ہے، جی جہاں بھی آپ نگاہ اٹھا کر دیکھیں گے، انسان، دریا، پہاڑ، جانور، چرندے پرندے، سبزہ، پھل فروٹس، جو بھی چیزیں، ہر چیز میں اللہ کی قدرت کی نشانیاں موجود ہیں۔ تدل علی انہ واحد، جو پکار کر کہہ رہی ہے کہ میرا بنانے والا کوئی ہے، وہ ایک خدا ہے۔ یعنی مخلوق کا اللہ کی چیزوں میں ہم غور کریں گے، چھوٹی ہو کہ بڑی ہو، اللہ کی خدائی سمجھ میں آ جائے گی۔ تو اس لیے مسئلہ یہ ہوا کہ اللہ کو پہچاننے میں، ایمان لانے میں تو یہ مسئلہ نہیں ہے کہ نبی رسول کی خبر اگر آئی ہے تب تو بندہ ایمان لانے کا مکلف اور ذمہ دار ہے، اور خبر نہیں پہنچی تو پھر وہ اس کا ذمہ دار اور مکلف نہیں ہے، لہذا اس کی پکڑ نہیں ہوگی، یہ غلط۔ ایمان لانا تو چلو خبر نہیں پہنچی، عقل، اسی لیے تو اللہ والے مثال دیتے ہیں کہ ایک بچہ پیدا ہوا، دیکھو ہر بچے کو کیا کہا کہ ہم اس کو فطرت اسلام پر پیدا کرتے ہیں، کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ بولے اگر اس کو سمجھنا ہو تو اللہ والے مثال دیتے ہیں، ایک بچہ ابھی پیدا ہوا، اس کو اٹھا کر
जंगल में ले जाकर किसी ऐसे मकान और कमरे में रख दिया गया, खाने पीने का इंतजाम वो कर दिया गया है, लेकिन वहाँ आसपास कोई इंसान नहीं, कोई माहौल नहीं, ना ईमान वाला माहौल है, ना कुफ्र वाला माहौल है, ना यहूदी वाला माहौल है, न ईसाइयों वाला माहौल है कि वो माहौल से इम्प्रेस हो जावे और उसके मुताबिक जो है वो अकीदा रखने वाला बन जाए। ऐसा कोई माहौल ही नहीं पैदा होती, उसको जंगल में कोई ऐसे शानदार मकान के अंदर रख दिया गया जहाँ कोई इंसान है ही नहीं, न ईमान वाला न गैर, और वहां पर वो बड़ा हुआ, जवान हुआ, खाने पीने का सारा इंतजाम था। फरमाते हैं कि उसके दिल के अंदर फितरी तौर पर जो हमने पैदाइशी तौर पर इस्लाम की चिंगारी अंदर रखी है, तो उसके दिल में अल्लाह के बारे में ये बात जरूर आएगी कि इस कायनात का बनाने वाला कोई है, अल्लाह का मानना और ये अकीदा उसके दिल में रहा। हालांकि वो उसको कोई माहौल मिला नहीं, भाई मुस्लिम के घर में बच्चा पैदा हुआ तो आप कहोगे भाई उसको मुस्लिम माहौल मिला तो इसलिए वो अल्लाह को मान रहा है और नबी को नबी मान रहा है, लेकिन इसको तो जंगल में ऐसे मकान में इसको बंद कर दिया गया जहां न ईमान का माहौल था, न ईमान के खिलाफ कुफ्र का कोई माहौल था ही नहीं। लेकिन अगर वो बच्चा बड़ा होगा और अकल वाला हुआ तो उसके जहन और दिमाग में चीजों को देखकर ये फितरी तौर पर ये बात आएगी कि इनका बनाने वाला कोई है। यानी ईमान की बात क्यों अल्लाह ने उसी फितरत, ये फितरत की को समझाने के लिए शानदार मिसाल और एग्जाम्पल है। लिहाजा फरमाते हैं कि ईमान तो लाना पड़ेगा, अल्लाह को तो मानना पड़ेगा, लेकिन ईमान लाने के बाद अगर आप देखेंगे कि नमाज, रोजा, ज़कात वगैरह के बारे में अगर उनको मसला नहीं पहुंचा है, कोई दावत नहीं पहुंची है, पता ही नहीं है, ऐसे जंगलों में रहते थे कि जहाँ नमाज के बारे में कोई बताने वाला आया ही नहीं, न उन्होंने पढ़ा न किसी को देखा, तो नमाज उनके ऊपर फर्ज नहीं। लिहाजा नमाज न पढ़ने पर पकड़ और अज़ाब नहीं दिया जाएगा। ऐसे ज़कात के बारे में, ऐसे रोजे के बारे में जब पता ही नहीं है, क्योंकि बनता इल्म का मुकल्लफ है, इल्म होगा तो फिर आगे पूछा जाएगा कि आपको मालूम था 5 वक्त की नमाज फर्ज है, फिर आपने क्यों नहीं पढ़ी? आपको मालूम है कि रमजान के रोजे फर्ज है, फिर आपने क्यों नहीं रखा? लेकिन उसको इल्म ही नहीं है। तो अल्लाह फरमाते हैं वमा कुन्ना मुअद्दिबीना हत्ता नबअस रसूला, हम किसी को अजाब देने वाले नहीं यहाँ तक कि हम अपने रसूल को और पैगंबर को न भेज दें। जब भेजेंगे तब अजाब होगा। तो दुनिया का अजाब भी मुराद ले सकते हैं और ये भी कह सकते हैं कि आमाल के अंदर नमाज रोजे का जब तक इल्म नहीं होगा तब तक उस पर हम अजाब देने वाले नहीं। अल्लाह तबारक व तआला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो आज के दर्स का खुलासा यही है कि अल्लाह ने हिदायत दी तो उसका फायदा हमें खुद है। इसको अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए नेक रास्ते पर चलते रहना चाहिए। हालात आ जाए तो भी, हालात अच्छे हों तो भी, और अगर कोई बंदा भटका हुआ है तो उसका गुनाह उसको होगा। लिहाजा जल्दी से वो अपने उस गलत रास्ते से तौबा करे और सही रास्ते पर चले। और हर इंसान को अपना बोझ खुद उठाना है, कोई किसी का बोझ उठाएगा नहीं। हाँ, दुनिया से जाने के बाद कोई इशारे सवाब करके सवाब पहुंचा दे वो पहुंचेगा, वो तो अपनी तरफ से वो बंदा जिंदा आदमी पहुंचा रहा है इसलिए। या आपने कोई ऐसा नेक अमल आप छोड़कर आए हैं सदका जारिया वाला कि लोग उससे मस्जिद बना दी या कोई ऐसा और काम कर दिया कि जब तक लोग उससे फायदा उठाते रहेंगे, जिसे कि आलिम बना गया, तलबा को पढ़ा गया, हजारों शागिर्द बनाकर चला गया, अब उनके शागिर्द हजारों लाखों को शागिर्द बनाएंगे। तो जो बड़े बड़े उलमा हैं उनके लिए उनका नामा अमल तो कभी खत्म और बंद होगा ही नहीं। तो ऐसा काम कर गया तो मरने के बाद भी सवाब पहुंचेगा, लेकिन कोई किसी का बोझ उठा ले ये नहीं होगा कि मेरा ईमान आप पे काम नहीं आएगा, मेरी नमाज आपके काम नहीं आएगी। मैं पहुंचाऊंगा, इशारे सवाब करूंगा, वो अलग मसला है, लेकिन मैंने पढ़ी तो आपको फायदा नहीं होगा। अल्लाह ऐसे मैंने गुनाह किया तो मेरे गुनाह का वबाल दूसरे पर नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। मुफ्ती रफीक अहमद कासमी के बयानात सुनने के लिए मुफ्ती साहब की चैनल नूरे कासमी को सब्सक्राइब करें।